السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام فرحان مظفر ہے. میں رحیم یار سے تعلق رکھتا ہوں. میں نعتیہ کلام پڑھنا چاہوں گا. نبی آتے رہے آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے. نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے. نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے. شان نبی جی اللہ اللہ پیارے نبی جی اللہ اللہ شان نبی جی اللہ اللہ پیارے نبی جی اللہ اللہ. نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے. نبی آتے رہے آخر میں نبیوں کے امام آئے. شان نبی جی اللہ اللہ پیارے نبی جی اللہ.